سی پی آئی سی پی ایم جے ایم ایم کانگریس تمام لوگ بہار کے اس حکومت کے خلاف پیوس گوئل جی سے معافی مانگنے کے لیے ایکتا بدھ ہے یہ ہماری سرکار کی ہٹایا جائے اگر نہیں ہٹایا جاتا ہے تو وہ ان کا جو بہار کا یہ اپمان نہیں سہے گا ہندوستان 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 پیوس گوئل معافی مانگو پیوس گوئل معافی مانگو پیوس گوئل معافی مانگو معافی مانگو کیندر سرکار معافی مانگو معافی مانگو معافی مانگو کیندر سرکار معافی مانگو معافی مانگو معافی مانگو آپ نے جو ہے کل بھی اس مدعے کو اٹھایا تھا ایکسپنشن کی ویڈیو ادھر ہو جاتی لیکن ابھی تک کوئی نہیں ایکسپنج بھی نہیں ہوا ہے اور معافی نامہ نہیں آیا